Assalamu alaikum दोस्तों, I hope you are well and happy. Fresh तरोताज़ा, पुरसुकून, relax. And welcome to the Natural Health with Dr. Abdul Samad. आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और आज के प्रोग्राम के आगाज़ में यह है अनिस डायमंड हमारे साथ है और मुस्तफ़ा गुज़र गए, मोहम्मद लतीफ़ साहब हमारे साथ है। वाह माशाल्लाह, इतने अच्छे अच्छे लोग आ गए। अशरफ हैं, तस्नीम जाहिद हैं, तस्नीम निसार अहमद साहब हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह हाशिम भी आ गया, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। मकबूल हुसैन, मुराद खान, हाँ, जुल्फ़कार अली, रुबीना, जुल्फ़कार साहब, हाँ माशाल्लाह। अल्लाह सबको ढेर सारी खुशियाँ दे, ढेर सारी ताकत अता फरमाए। उज़मा भी आ गए माशाल्लाह और मुग़ल्स भी आ गए। ओह माय गुडनेस, बड़ी बात। वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने सलाम नहीं लिया। वालेकुम सलाम। फिर हुकूमत करने लगे मुग़ल्स। अस्सलाम वालेकुम सबको मेरी तरफ से भी और सबकी तरफ से हमें वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह आप लोगों को बहुत सारी खुशियाँ दे। हाफिज़ बिलाल भी आ गए। मोहम्मद लतीफ़ साहब का एक काम पेंडिंग पड़ा हुआ है। मुझे लतीफ़ साहब ज़रूर रिमाइंड करवाइएगा व्हाट्सएप पे। मुख्तार अली साहब भी आ गए माशाल्लाह। मैसेज कीजिएगा ताकि मैं वो कर लूँ। हाँ, और आज हैदर खामोश भी बीच में आ गया। वाह, बहुत अरसे से नहीं था। और अरशद अली भी आ गए हैं। वो तो पहले से छा जाता है माशाल्लाह। जुमा गुल है या जुमा कल? आफ्ता गुल होगा, जुमा गुल होगा, जो भी गुल होगा तो आ तो गया बस माशाल्लाह। शाजिया अली, हाफिज बिलाल भी हैं, अनीला हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और सब लोग आ गए। फातिमा प्यारी बच्ची भी आ गई है। इबादुल्लाह, मज़र, हुसैन, जंजुआ एंड शाजिया अली, माशाल्लाह मुख्तार अली साहब, वालेकुम हाशिम सलाम, सबको सलाम, सबको सलाम। फरा भी आ गई माशाल्लाह। और सफदर अली, काशिफ इकबाल भी आ गए, सभी आ गए माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। चलो माशाल्लाह, आप लोग इकट्ठे हो गए। अपने दोस्तों को भी बुलाएं और अपने दोस्तों को भी बुलाएं लाजमी, ताकि एक्सपीरियंस बताएं कि कितने पेशेंट्स का इलाज किया है। जी, आज का जो ज़बरदस्त जो आज का जो आप लोगों का है, आज हम सब कुछ एनर्जाइज करवाएंगे, यानी मैग्नेटाइज करवाएंगे। जो भी गोल्स आपके हैं, फाइनेंशियली गोल है, रिश्तों के हैं, यानी ज़िंदगी की जो आपके गोल अचीव नहीं हुई है, उसको आज मैग्नेटाइज करेंगे इंशाल्लाह। और उसका बाकायदा इंशाल्लाह एक चंद दिनों में आप मुझे बताएंगे भी कि उसके रिज़ल्ट क्या है। मगर आज मुझे रिज़ल्ट चाहिए पिछला, यानी जो हमने किए थे पिछला, अट्यून किया था, बॉक्स वगैरह कोई भी चीज़ एनर्जाइज किया था, वो जो अट्यून किया था उसका रिज़ल्ट क्या है, कैसे एनर्जी मिल रहा है। माशाल्लाह अनिला भी छा गई है, बहुत ज़बरदस्त। बता रहे हैं कि मैं भी आ गई हूँ, बहुत वेट करते हैं आपके शो का। ज़ाहिर है सब ऐसा ही करते। सो अनिला बता रहे नहीं, फरा बता रही हैं। ज़ाहिर है। डॉक्टर साहब, जो अभी हम मैग्नेटाइज करेंगे तो क्या जो हमने लिखे हुए गोल हैं उसको मैग्नेटाइज करेंगे या कोई चीज मैग्नेटाइज करेंगे फिर उसमें गोल रखेंगे लिख के? ये कोई भी चीज़ है ना, बॉक्स अगर है तो मैंने उनको बताया था कि बॉक्स लाएंगे ना, सही है। तो वो बॉक्स में आप जो है ना एनर्जाइज मैग्नेटाइज करेंगे। ठीक है। बॉक्स कोई भी हो सकता है, आयरन का है, लकड़ी का है, गत्ते का है, कपड़े का है, मगर प्लास्टिक का ना हो। सही है। बस कोई भी हो बेशक। इवन ऐसे लोग हैं जो बर्तन को मैग्नेटाइज करवाया मेरी से तो वो छोटे से उसके ऊपर वो रखते हैं। बहरहाल आज जो भी है उसके अंदर
अपने गोल जो है वो लिख के उसके अंदर रख सकते बिल्कुल बिल्कुल, और होगा भी। आप ज़रूर मुझे इसके तजुर्बात बताएंगे, मगर पिछला एक्सपीरियंस अगर आप नहीं बताएंगे तो मैं आज कोई मैग्नेटाइज कोई चीज़ नहीं करूँगा। पिछला एक्सपीरियंस जो आपको एनर्जाइज करवाया था, उसके एक्सपीरियंस आप बताएंगे तो फिर आप बैठ सकते हैं, और आपका मैं जो है ना आज जो गोल्स है, गोल अचीवमेंट्स का जो बॉक्स है वो मैग्नेटाइज करेंगे इंशाल्लाह। जुल्फकार साहब बता रहे हैं मैडम समाना भी आ रही है, किचन में है, वो हर वक्त किचन में होती हैं बेचारी। कौन बता रहे? जुल्फकार साहब बता रहे जुल्फकार अली जैदी साहब बता रहे हैं ना? यस, समाना किचन में होती है, जब भी प्रोग्राम स्टार्ट होता है ना वो किचन में होती है, फिर वो आ जाती है बाद में। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियाँ दे, ताकत अता फरमाए। मेरा एक अच्छा दोस्त हनीफुर रहमान भी छा गया माशाल्लाह, आ गया, मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त। हाशिम हफीज बता रही हैं सर यू आर लुकिंग स्टनिंग। थैंक यू सो मच। हा देखे खालदा, देखे स्टनिंग, हैंडसम। यानी मैं भी तारीफ करूं? तो और क्या, ऐसी दुनिया है, क्या करूं मैं, बस जबरदस्ती इसी तारीफ निकलवाना पड़ता है। बीबी सकीना भी सलाम कह रही हैं। सकीना साहिबा माशाल्लाह, अख्तर साहब को भी मेरा सलाम कहना। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियाँ दे, सारी बच्चों को, सबको, और सब कनाडा वालों को मेरा सलाम, कश्मीर वालों को सलाम। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियाँ और अता फरमाए, ताकत अता फरमाए। अच्छा, तो आज का जो प्रोग्राम है वो है गोल अचीवमेंट्स पे, और ज़िंदगी का सबसे अहम चीज़ है गोल अचीवमेंट, गोल्स। बुशरा साहबा बता रही हैं कि सर आई हील्ड 9 ईयर ओल्ड गर्ल फ्रॉम शुगर, पहले उनकी शुगर थी 500 से 180 आ गई। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वाह, ये तो आपने बड़ी खुशी की बात जबरदस्त। कही। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अल्लाह अच्छा, ताला आपको मजीद तौफीक दे के आप लोगों की हेल्प कर माशाल्लाह, बड़ा खुश कर दिया आपने। हाँ, बड़ा खुश कर दिया आपने। इस तरह के अगर किसी की दर्द दूर होता है ना, तो हमारे दिल जो है ना वो ऐसा लगता है जैसा कि हम जन्नत में हैं। बहुत बड़ी बात है। इंसानी हमदर्दी जिस दिल में नहीं है वो दिल नहीं है। जिस दिल में इंसानी हमदर्दी है वही दिल है, और वही उसमें जन्नत भी है। और ये बुशरा साहबा की भी इसी तरह से फीलिंग्स होंगी जब इनको पता चला होगा कि इन्होंने हीलिंग की है तो उनकी शुगर इतनी जाहिर है होते हैं तो ना। इतना सुकून मिलता है। अच्छा, मेरा यही जज्बे ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया, बिलीव में, और कुछ नहीं है। ये जो जज्बा है ना इंसानियत की खिदमत का मकसद, सारी ज़िंदगी, यानी जो भी ज़िंदगी में कुछ भी किया इंसानियत के लिए, कि जिससे अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, और मुझे बहुत मोहब्बत है इंसानियत से। इस वजह से इसी जज्बे ने मुझे कामयाब किया। एक गोल अचीवमेंट जो आपकी ज़िंदगी का है, कुछ भी ना करे दुनिया में, अगर आपके अंदर जज्बा है इंसानियत की खिदमत का, तो बिलीव में वो कहीं ना कहीं शुरू हो ही जाएगा। अल्लाह आपसे काम लेगा अगर आप जज्बा लाएंगे। जज्बा नहीं होता है, लाना पड़ता है। जज्बा नहीं होता है, लाना पड़ता है। इंसानियत की खिदमत का जज्बा लाना पड़ता है, होता नहीं है। आज मैं एक स्टूडेंट से बात कर रहे थे कि अल्लाह मुझे ये तौफीक अता फरमाए कि मैं ये जो मेरा जो ये फिक्र है, ये यानी ये सोच है, मैं ये चेंज करूं। मैंने कहा था अल्लाह ने तो सिर्फ आपको तौफीक दिया, अशरफुल मखलूकात बनाया, ताकतवर बनाया, और सारी चीज़ें आपके हाथ में दे दी है। उसको आपने खुद पाना है, और आपने खुद अचीव करना, खुद उस पे रास्ते पे जाना है। कहता है मेरे से नहीं होता है। मैंने कहा बस, जब आपने ये बात कही कि मेरे से नहीं होता है तो नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। और जब आप ये बात करता है कि मेरे से नहीं होता है, तो ज़िंदगी का कोई काम आपसे नहीं होता है। आप एक गूंद की तरह माशरा को खाते हैं, अब अपने घर फैमिली को तबाह करते हैं गुन की तरह। हाँ, तो जाहिर है खालदा आप गुन बता दिए। आपने थोड़ा सा लंबा गून कर दिया। तो गुन ही होता है, और क्या होता है, अंदर जाके माशरा को छाटते हैं। जिस तरह लगी हुई है अभी माशरे के पीछे, बेचारे माशरे, लंगड़ी माशरे को कहाँ से कहाँ
کس طرح کی ہے, کس طرح انسان ہے, یہ پتہ نہیں انسان ہے بھی کہ نہیں ہے. سو مگر یہ ہے کہ میں جب دیکھتا ہوں نا, جب روڈ پہ دیکھتا ہوں حالات لوگوں کا, ابھی جب ہم پاکستان میں تھے روڈوں پہ جب دیکھے, یہاں پر روڈ پہ دیکھے تو آپ کو انسانیت نظر آتا ہے, مگر جیسے ہم وہاں گئے نا تو وہ خالدہ عجیب سا لگتا تھا, ایسا دل بھی نہیں چاہتا تھا نا کہ وہ, یعنی ہم عادی ہو گئے نا. نہیں پھر بھی جو لوگوں نے پاکستان سے باہر ٹریول نہیں کیا ان کو اتنا فیل نہیں ہوتا, نہیں ہوتا ہے, اس کو تو لگتا ہے کہ سمجھ ہی نہیں آتی ہے. سمجھ نہیں آتا ہے کہ لیکن جو لوگ نظم باہر- ڈسپلین ہوتا کیا. Yes. پاکستان کی جو ہے نا وہ اصل میں نظم ڈسپلین دو چیزیں, نظم ڈسپلین. کیا مطلب ہے اس کا, نظم اور ڈسپلین کا مطلب کیا ہے؟ نظم اتحاد کا مطلب کیا ہے خالدہ, کیا مطلب ہے؟ متحد ہونا ایک جگہ پہ, مطلب متحد ہو کے کسی بھی کام یس, کو کرنا. اتحاد کا مطلب ہے اتحاد کرنا. متحد ہونا, Yes. ایک ہونا, Yes. ایک مقصد کام کرنا, ایک پرچم کے سائے میں کام کرنا, اور اچھائی کا, اور نظم نظم و مین ضبط ڈسپلین, یعنی نظم و ضبط. تو مگر وہاں پر کہیں پہ بھی روڈ پہ نظر نہیں آتے. یعنی اللہ توفیق عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. ہوگا. ڈاکٹر صاحب ایکسپیرینس سنیں آپ. ایکسپیرینس بتائیں. اللہ بتا رہی ہیں کہ میں نے جو دوپٹہ وہ لے کے نماز پڑھتی ہیں ہر روز, اس کو میں انرجائز کیا تھا اس کو, اور اب وہ دوپٹہ لے کے جب نماز پڑھتی ہیں تو اس میں ان کو زیادہ انرجی فیل ہوتی ہے اور ان کی عبادت میں بہتری آئی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, وہ تو پھر اینجل کی طرح لگتی ہوگی نا. ماشاءاللہ بہت اچھا, وہ ہے بھی ویسے ہی اس طرح ہی لگتی ہے نا انیلا. یس. ریلی ایسے ہی لگتی ہے. صحیح ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیر ساری خوشیاں دے. عائشہ بتا رہی ہیں کہ میں نے واٹر کو انرجائز کیا تھا اور رنگ کو اٹیون کیا تھا تو اس سے مجھے بہت ریلیکسیشن ملی ہے. ماشاءاللہ الحمدللہ. کوئی بڑا علاج, کوئی چھوٹا علاج, جو بھی ہے آپ بتائیں خالدہ. میں پڑھ رہی ہوں. ہاشم حفیظ کہہ رہی ہیں کہ اٹیون کی ہوئی تسبیح میں نے مدر کو دی تھی, ان کو وہ ہیل کر لیا کریں. یعنی انہوں نے اپنی جو تسبیح انرجائز کی تھی وہ اس اپنی سے مدر کو ہیلنگ یس ہیلنگ ملتے ہیں. ہیلنگ ملتی ہے ان کو. ماشاءاللہ, یعنی فیل ہوتے ہیں. اوکے. فرا کہہ رہی ہیں کہ میری شوگر جو ہے وہ 130 پہ آ گئی ہے الحمدللہ. ماشاءاللہ, وہ تو 300 پہ تھا. ہاں, ان کی 300 کافی سے زیادہ اباؤ تھا, آئی ڈونٹ نو. ماشاءاللہ الحمدللہ الحمدللہ. اگر شوگر بھی کنٹرول ہوتا ہے, وائرس بھی ٹھیک ہوتا ہے, کرونا, یس, الزائمر بھی ٹھیک ہوتا تو ہے, سمدھا سے کیا ٹھیک کڈنی نہیں کے سٹون بھی ریموو فیلئر ہوتے بھی ہیں, ٹھیک ہوتا کڈنی ہے. فیلئر بھی ٹھیک ہوتے ہیں. ارشد علی مسافر کہہ رہے ہیں آئی لو یو سر. لو یو ٹو ارشد. واہ ماشاءاللہ, اللہ آپ کو ڈھیر ساری خوشیاں دے. آئی لو یو ایوری ون. مگر ارشد علی, فیروز خان, محمد لطیف صاحب, اور اس طرح کی بہت ساری جو ہمارے عزیز اسٹوڈنٹس ہیں, انجم ڈاکٹر عائشہ, really loving people, and they ہاشم حفیظ ہے, پھر ہاشم حفیظ ہے. یس, اشتیاق صاحب ہیں, اشتیاق صاحب, واہ ہاں ہاں چھوٹی بچی ہے, ہاں ہاں, عدن ہے. عدن ہے. انجم آفاق صاحب بتا رہے ہیں میں پہلی دفعہ شرکت کر رہا ہوں. اچھا, انجم صاحب ماشاء. انجم صاحب میرے خیال میں ہم 1998 میں, آئی تھنک, آئی ڈونٹ نو یہ کون سا انجم ہے, مجھے نہیں پتا, آئی ڈونٹ نو. یہ اچھرا میں ان کا ایک آفس تھا, ڈرائیونگ اس کا. آئی ڈونٹ نو انجم صاحب کا, اٹ مے بی that person or not, I don't know. 1998 میں میرا ایک کمپیوٹر شاپ تھا. میرا تو نہیں تھا, میں نے پارٹنرشپ کی. میرا تو اتنا انویسٹمنٹ نہیں تھا, تو وہ ایک اور شخص تھا تو اس کے ساتھ. نائلہ
पता नहीं क्या नेम लिखा हुआ है। मेरे बेटे के आधे सर का दर्द से तबीयत बहुत ख़राब थी। मैंने अपनी सोने की चेन उसके सर पर रखी। थोड़ी देर बाद वो उठकर अपने बेटे से खेलने लगा। ये भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा था माशाल्लाह। मगर उनकी दोबारा से तबीयत जो थी वो ख़राब हो गई, तो आप दोबारा हील करें। दोबारा हील करें। अच्छा, एक बार अगर देखिए, जिस तरह हम सुबह दोपहर शाम मेडिसिन खाते हैं, अगर पेशेंट एक बार ठीक नहीं हो रहे या आप खुद ठीक नहीं हो रहे एक बार से, तो आप बार बार यानी दिन में 3 बार करें, 2 बार करें, 1 बार करें, मगर उसको जारी रखें। यानी कई यस, देखे कभी तो कई दिन हफ्ते लगते हैं उस पे इलाज पे, महीना भी लग सकता है। अगर मेडिसिन के लिए हम पूरी ज़िंदगी मेडिसिन लेते हैं तो फिर क्या है कि अगर हम समझा से कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, कोई हमारे अंदर कोई बुरी तब्दीली भी नहीं लाते हैं, यानी अगर ये हम लेते रहेंगे तो इससे कोई नुकसान तो नहीं है, तो आप उसी तरह लेते रहें। जी दोबारा से अगर एक बार हीलिंग करने से थोड़ा फर्क पड़ता है तो दोबारा करें ताकि वो प्रॉब्लम वापस ना आए। बिल्कुल बिल्कुल। तब तक करते रहें जब तक ठीक नहीं हो जाता पेशेंट। शफकत साहब सलाम कह रहे हैं और वालेकुम सलाम। इश्तियाक साहब, वालेकुम सलाम शफकत साहब, माशाल्लाह। मुझे सबको घर वालों को सलाम कहना। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इस्तांबुल में देखेंगे और इस्तांबुल में इंशाल्लाह अल्लाह ताला आप लोगों को लाए। हम आपको मिस भी करते हैं, यहीं पे आप लोग आए थे और हमें बहुत अच्छा लगा और रियली वी आर मिस यू ऑल। फहीमा साहब बता रही हैं मेरे सर में दर्द था वो ठीक हो गया। माशाल्लाह। और नजमुल हबीब साहब बता रही हैं मैंने ग्लास को अट्यून किया था, अब उसी में पानी पीती हूँ। पानी पीने के बाद क्या हुआ वो बताएं। ये बताएं, एक्सपीरियंस बताएं, आपको कितना अच्छा लगा ये बताएं बस। आसिफ खान भी देख रहे हैं मुझे, माशाल्लाह। आसिफ खान मेरा एक दोस्त है बहुत पुराना। लाहौर में हम 1999 में मेरे ऑफिस के साथ इनका घर था। हाशिम हफीज बता रहे हैं तस्बीह जो ट्यून करवाई थी वो अम्मी को दी थी तो उनके शोल्डर्स में दर्द था, अब बिल्कुल ठीक है। वो उन्होंने शोल्डर्स पे रखी थी। माशाल्लाह, ठीक है। यस, वेरी नाइस, वेरी नाइस। अल्लाह आपको ढेर सारे माँ का खिदमत करना और माँ को इस तरह के रिजल्ट मिलना, इंशाल्लाह अल्लाह आपको जन्नत अता फरमाएंगे। हाफिज आशिम। जुल्फ़कार अली जैदी साहब बता रहे हैं सर आई हैव गिवन वाटर फ्रॉम अट्यून बॉल। उन्होंने कोई बॉल है जो एनर्जाइज किया हुआ है। शी इज़ नाउ फीलिंग मच बेटर। शी इज़ अब मदर को दिया होगा आई थिंक, क्योंकि समाना तो ऑलरेडी हमारी स्टूडेंट है। कौन सा क्रिकेट वाला बॉल है या फुटबॉल है? कौन फुटबॉल है? उस पे लगाया कह रही हैं कि मैं खुद भी उसी से पानी पीता हूँ तो मैं ज़्यादा फ्रेश महसूस कर रहा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी नाइस, वेरी नाइस। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियां दे, ताकत अता फरमाए। मेरी बहन मिसबा ने आपका एनर्जाइज पानी पिया तो उसका जिस्म का दर्द ठीक हो गया। आज भी वो आपका शो देख रही हैं। नौरीन अशरफ बता रही हैं। अच्छा, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी नाइस एक्सपीरियंस। मुख्तार अली साहब बता रहे हैं 3 पेशेंट ठीक हो गए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़ाहिर है आपसे ठीक होंगे मुख्तार अली साहब, क्यों नहीं होंगे? इतना अच्छा पॉजिटिव है, इतना अच्छा इंसान है। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारे पूरे फैमिली को, यस, पूरे फैमिली को। वहाँ से बड़ी मुश्किल से आके सेशन अटेंड करते हो। बहुत मुश्किल से मगर ये है कि सारा कुछ इस पे डिपेंड करता है रिजल्ट्स पे ना, रिजल्ट पे और उनकी लगन पे, वो छोड़ा लगन नहीं पे। है उन्होंने। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह ने आपको इस रास्ते पे डाला और इंसानियत की खिदमत के लिए डाला है।
لایا ہے, اس دنیا میں پیدا کیا ہے کوئی کام لینے کا, کسی نہ کسی کام لینے سے آپ سے اللہ کام لے رہے. ڈاکٹر صاحب ایک کویسچن ہے, واٹ ٹو ڈو اباؤٹ ڈپریشن, ہاؤ ٹو ریلیو. سمدھا کرے, HMF کرے, اور ساتھ اگر اس چیزوں پہ یقین نہیں رکھتا ہے تو میرا کتاب پڑھے, ڈپریشن کا جدید طریقہ علاج اردو میں ہے, اور کنٹرول ڈپریشن تھرو نیچرل میتھڈ انگلش میں ہے, اور آلسو ان پرشین. شاہد محمود صاحب بتا رہے ہیں, آئی کیور کاؤنٹلیس پیپل, یعنی انہوں نے اتنے لوگوں کو ہیل کیا ہے کہ ان کو یاد ہی نہیں ہے. شاہد محمود صاحب ماشاءاللہ, وہ تو اتنا اچھا انسان ہے, اتنا پازیٹیو ہے, ظاہر ہے وہ تو اللہ کا شکر ہے. چلو اللہ تعالیٰ نے آپ کو. نثار احمد صاحب بتا رہے ہیں, سر انرجائز واٹر کرونک بیسٹ ویڈیو, یعنی انہوں نے جو آپ نے پانی انرجائز کروایا تھا وہ ان کو ویڈیو بیسٹ لگی ہے. ماشاءاللہ بہت فائدہ ہوا ہوگا. فائدہ ہوا, ویری نائس, بہت اچھا. آپ لوگوں کے بہترین ایکسپیرینسز ہے پچھلا, یہ جو آج کریں گے یہ ایکسپیرینسز بھی اس سے بھی بہتر ہوں گے انشاءاللہ, کیونکہ یہاں پر فائنینشلی بھی ٹھیک ہوتا ہے لوگ, اور چونکہ آپ کے فائنینشلی حالت ٹھیک ہو جاتے ہیں, وہ سٹیج آپ کا بہتر ہونے لگتا ہے, تو اس وجہ سے. اور بہت سارے ایسی چیزیں, یعنی آپ اس باکس میں کوئی بھی باکس ہو, دیکھیں آج اگر میگنیٹائز کریں گے کوئی بھی باکس ہو اس میں چیزیں رکھیں, اور یا اگر باکس نہیں ہے دیکھیں آپ ڈائری انرجائز کرواؤ, کوئی بھی آپ کے گھر میں, تو اگر آج آپ کے پاس یہ باکس نہیں ہے, ٹھیک ہے, کوئی بھی باکس ہو, پلاسٹک کا نہ ہو, یعنی مقصد جس طرح یہ ہے نیچرل میٹیریل سے بنا ہوا ہے, صرف پلاسٹک کا نہ ہو بس. پلاسٹک کی چیزیں اگر تھوڑی ہو اس میں کوئی بات نہیں ہے, مثال کے طور پہ اس کا ایک سائڈ اگر پلاسٹک کا ہے یا تھوڑی پلاسٹک کا کام ہوا اس میں, تو کوئی بات نہیں ہے. یعنی پاکستانی فیمیل بڑی وہ ہیں, ایکٹیو ہیں ان کاموں میں, بنا لیے ہوں گے یا لے لیے ہوں گے انہوں نے. چلو اگر کسی نے نہیں لیا ہے تو آپ کا یہ دیکھو, جس طرح یہ ڈائری ہے, یعنی آپ اس کو انرجائز کریں, آپ اس کو آرام سے ہاتھ میں پکڑیں گے یا نیچے رکھیں گے, اس پہ ہاتھ رکھیں گے, تو میگنیٹائز ہو جائے گا. کوئی نہ کوئی تو وہ ہم سایوں سے بھی لے سکتے ہیں, اگر نہیں ہے آپ کے پاس ابھی سے لے لے. یا اس طرح کے مثال کے طور پہ کوئی بھی اس طرح کے کوئی بھی اگر آپ کے پاس یعنی نوٹ بک ہے, نوٹ بک کوئی بھی ہو, ڈونٹ وری, وہ کروائے, اس میں جو لکھیں گے اب انشاءاللہ اللہ کرے گا. گلا کر رہے ہیں کہ میں بھی آپ کا اسٹوڈنٹ ہوں, میرا نام بھی لیا کریں. اچھا, نام ہم پچھلا ہم نے ختم کیے تھے نام لینا, تو یہی گلا ہم سننا نہیں چاہتے تھے, اس لیے ہم نے نام کو ختم کیا تھا. تو اگر آپ نے نام نہیں لیا ہے تو آپ کو یہ نہیں ہونا چاہیے, اس میں روحانیت نہیں رہتے ہیں, اس میں انرجی نہیں رہتے ہیں, اس میں یہ چیزیں نہیں لیتے, اور اس چیزوں میں گیلا نہیں رہتے ہیں. اگر آپ کسی استاد سے گیلا کرتے ہیں, وہ لو کہ آپ کا استاد غلط, آپ کی نظر میں استاد آپ کا غلط بھی ہے, تو بھی آپ کو گیلا نہیں کرنا ہے. اس چیزوں میں آپ کو گیلا بالکل بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, آپ کا اس کا اپنا دنیا ہے, آپ کا اپنا دنیا ہے, اس میں گلا نہیں ہے. ہو سکتا ہے آپ کے نزدیک کوئی بھی چیز غلط ہو سکتی ہے, مگر ہمارے نزدیک کوئی چیز رائٹ ہو سکتی ہے. میرے نزدیک چیزیں رائٹ ہو سکتے ہیں, آپ کے نزدیک غلط ہو سکتے ہیں, آپ کے نزدیک رائٹ ہو سکتے ہیں. میری انسان کے اپنے اپنے سائیکیز ہے, اپنی دنیا ہے, جس میں میں پڑھا ہوں, جس میں میں نے زندگی گزاری, جس میں میں نے تربیت حاصل کی ہے, جس طرح میری دوست احباب ہے, جس طرح میری ماحول ہے, میں اسی کی پیداوار ہوں. جس طرح میری تعلیمات ہے, آپ بھی اسی طرح ہے کہ میں کس چیز کی. بہت سے لوگ ہیں, دیکھیں آپ کے مسائل ابھی آپ نے سنے, ٹھیک ہو گئے, اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ اس چیزوں کو نہیں مانتے. اب آپ اس کے ساتھ کیا بحث کریں گے, اور اس کو کیا کہیں گے؟ اس کو بدقسمت کہیں گے تو وہ کہیں گے نہیں میں بدقسمت نہیں ہوں. اس کو آپ کہیں گے لا علم, وہ کہتے ہیں میں لا علم نہیں ہوں. اس کو آپ کہیں گے جاہل, اس کو کہیں گے آپ میں جاہل, کہاں سے آپ جاہل کی بات کریں گے تو وہ تو آپ سے لڑ پڑیں گے. اس کو آپ کہیں گے کہ آپ غلطی پر ہے, وہ کہتے ہیں تم غلطی پر ہے. سو اس کے اپنے پرسپشن ہے, اس کے اپنے
میں نے ایک کوٹ شیئر کیا تھا کچھ عرصہ پہلے آپ کے ساتھ کہ مثال کے طور پہ اگر آپ کہیں گے کہ 2 + 2 10، میں کہوں گا اٹس اوکے، یس، میں یس کہوں گا. یس اس لیے کہوں گا کہ یہ آپ کی ذہن کی پیداوار ہے، میں اس کا قدر کرتا ہوں. اوکے. اگر میں اس میں بحث کروں گا کہ مثال کے طور پہ 2 + 2 4 نہیں ہوتا ہے، اٹس 10، تو اس وجہ سے آپ میرے سے لڑ پڑیں گے، آپ میرے سے بہت بحث کریں گے، میرا بہت ٹائم ضائع ہوگا، آپ کا بھی ہوگا. سو انہوں نے جو ہے وہ بلڈ کینسر کا پیشنٹ ہیل کیا ہے، ابو باسط ہے. خالدہ، اس سب چیزوں سے میرا مطلب یہ تھا کہ میرے اسٹوڈنٹ بھی سائیکالوجسٹ بھی بنے، یعنی یو مسٹ بی اے سائیکالوجسٹ آلسو. لوگوں کے سائے کی سمجھ لے، کول رہے، آرام سے رہے. ہماری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ سب کے نام لے سکیں، لیکن اتنے زیادہ کمنٹ ہوتے ہیں کہ وہ فٹافٹ اوپر چلے جاتے ہیں تو نہیں لے سکتے. میں مثلا پچھلا پروگرام میں اگر آپ دیکھیں ذرا کمنٹس دیکھیں، کسی نے لکھا بس کرو. یعنی یہ اگر اسٹوڈنٹ ہے اور اپنے استاد کو وہ آرڈر دے رہے ہیں نا، اسپریچولیٹی میں آرڈر نہیں ہوتا ہے. دیکھیں، ایک آرمی میں، اسپریچولیٹی میں اور میڈیکل میں آرڈر نہیں ہوتا ہے، جو بہت سیریس چیزیں ہیں. یہ بہت سیریس چیز ہے. اس میں آرڈر، آپ اپنے استاد کو آرڈر نہیں کر سکتے کہ بس کرو پلیز، بس کرو، بس اب سٹارٹ کرو، بس اب یہ کرو، بس اب وہ کرو. سو اس میں آرڈر نہیں ہوتا ہے، آپ کا وہ انرجی لیول نہیں رہتا ہے. تو اگر آپ اسپریچول لیول پہ جانا چاہتے ہیں، ایک پازیٹیوٹی کے لیول پہ جانا چاہتے ہیں، آپ کی باتیں بھی اسی طرح سافٹ ہونا چاہیے، اس میں بھی اتنا وزن ہونا چاہیے، اس میں بھی اتنا خوبصورتی ہونا چاہیے، پولائٹنس ہونا چاہیے، اس میں بہت ساری چیزیں کاؤنٹ کرنے ہوتے ہیں. تو پھر آپ ایک درجے تک پہنچتا ہے. اگر آپ بزنس بھی کرتا ہے تو اس میں بھی یہ چلتا ہے، اگر آپ روحانیت میں ہیں تو اس میں بھی یہ چلتا ہے، اگر آپ اچھے رشتے بناتے ہیں تو اس میں بھی یہ ہوتا ہے. پہلے جب آپ کمنٹ کرتا ہے یا بولتا ہے، بہت ساری چیزیں سوچ کی کریں. جب آپ کہتا ہے بس کرو، اٹ مین کہ آپ میرے پہ حکم کر رہے ہیں، اپنے استاد پہ جو آپ کی زندگی بدل رہے، اور آپ کی زندگی اس کے ذریعے اللہ نے بدلی. اس میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ صرف اپنے بارے میں سوچ رہے ہیں. ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ نہیں، الفاظ کو آپ مجھے گالی بھی دے دیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں. بلی میں آپ مجھے یہاں گالیاں دے دو، مجھے کوئی پرواہ نہیں. مجھے کچھ بھی بتاؤ، مجھے ایک تپڑ بھی لگائیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں. مگر مجھے افسوس آپ کی زندگی کے ہوتا ہے کہ آپ جو معمول کی زندگی ہے، آپ کی جو ارد گرد جو لوگوں سے زندگی ہے، یا جو آخرت کے لیے کرنا چاہتے ہیں، جنت کو پانا چاہتے ہیں، اس کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اپنے الفاظ بہت سوچ سمجھ کے کریں، تحریریں بہت سوچ سمجھ کے کریں، کمنٹس بہت سوچ سمجھ کے کریں. تو اس میں آپ کے یعنی اس چیزوں میں ہی، الفاظ میں ہماری انرجی ہے، ہمارے نگاہوں میں انرجی ہے، ہمارے ہاتھوں میں انرجی ہے، ہمارے آواز میں انرجی ہے. یہ اس سے لوگ ہیل ہوتے ہیں، اور اس سے لوگ جو ہے نا بیمار بھی ہوتے ہیں. دونوں باتیں ہوتے ہیں اس سے. I attune my ring and give it to my daughter to wear for a bit. She has an infection in her toenail and it's getting better slowly. ماشاءاللہ، الحمدللہ، واہ. یہ دیکھیں، آپ سے لا بھی ہے، ٹھیک بھی ہو گئے. یعنی یہ چیزیں ہوتی ہے ساری کچھ الفاظ اسی طرح کے آپ بنا. محمد نواز صاحب سلام کہہ رہے ہیں آپ. وعلیکم السلام محمد نواز صاحب، اللہ آپ کو ڈھیر ساری خوشیاں دے. میرا پیارا سا اسٹوڈنٹ جو تقریباً 1999 میں میرا اسٹوڈنٹ بنا، اور اب جو ہے نا تقریباً 22 سال ہو گئے. اللہ تعالیٰ ڈھیر ساری خوشیاں دے. میرا سب سے عزیز اسٹوڈنٹ، سب سے پیارا اسٹوڈنٹ لاہور میں رہتا ہے. اللہ ڈھیر ساری خوشیاں دے، طاقت عطا فرمائے، پاور عطا فرمائے، علم عطا فرمائے انشاءاللہ. فاطمہ بتا رہی ہیں سر، میں نے جس گلاس کو ٹیون کیا تھا اس میں پانی پیتی ہوں، انرجی فیل ہوتی ہے. کون سا فاطمہ؟ فاطمہ مغل؟ نہیں، فاطمہ نور. اچھا، ٹھیک ہے. ہمارے ایک بیٹی ہے فاطمہ مغل، اور اچھی بچی سلام کہہ رہی ہے. وعلیکم السلام. اچھی بچی کے
और अच्छी बच्ची भी बहुत अच्छी है। यानी ये देखिए छोटी छोटी बच्चियाँ, छोटी तो नहीं है माशाल्लाह, कोई 8 साल 10 साल की हो गई हैं, कोई 15 साल से ऊपर जा रही। तो ये सभी तीनों माशाल्लाह बहुत एक्टिव है, बहुत प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी बच्चियाँ हैं। और इतनी माशाल्लाह एक उसकी जो एक्टिव और पॉजिटिव जहन का वो जो सतह है वो अल्लाह ने Yes. इतना बुलंद रखा, उनको इतने कामयाबी की तरफ जा रहे हैं। बहुत अच्छी बात। ताहिरा साहबा बता रही हैं लॉन्ग टाइम से एलर्जी की वजह से राइट साइड नोज ब्लॉक थी, रिंग एनर्जाइज की थी, खुल गई है। मतलब उन्होंने energize अल्हम्दुलिल्लाह, की, माशाल्लाह जो कि वो माशाल्लाह, पहले थी, तो उनको आराम आपके लिए तालियां तालियां। आवाज आ रही? आया। बिल्कुल आ रही है। अच्छा जी। सैयदा फातिमा साहबा पूछ रही हैं अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, मेरी अम्मी को काला यरकान है, अगर आप कुछ बता दें। मतलब वो चाह रही हैं कोई टिप्स बता दें। काला यरकान स्टूडेंट नहीं है, तो वो चाह रही हैं कि कुछ उनको लग रहा है कि शायद कोई जड़ी बूटियां बताएंगे तो नहीं, उससे- देखिए समदा है और ये एक स्पिरिचुअल तरीका है। इससे चाहे काला यरकान हो या सफेद यरकान, सॉरी, नहीं तो वो इससे ठीक हो जाता है इंशाल्लाह। मोइनुद्दीन कुरैशी साहब पूछ रहे हैं क्या मुल्तान में समदा सीख सकते हैं? देखिए समदा ऑनलाइन है, आप कहीं पे भी बैठ के सीख सकते हैं, घर में, ऑफिस में, मुल्तान में, लाहौर में, जहां मर्जी जाएं वहां पर आपको इवन कई जंगल में बैठे, चांगा मांगा में बैठे तो भी होगा। मोहम्मद नूरुल इस्लाम भी आपको सलाम माशाल्लाह, मेरा प्यारा सा स्टूडेंट भी और मेरा दोस्त भी, अल्लाह ताला ढेर सारी खुशियां दे। मेरा सलाम सबको कहना, सब फैमिली वालों को, और मेरे प्यारे सागर को भी कहना है सारा सलाम। अस्सलाम वालेकुम सर एंड मैम, आपके स्टूडेंट अस्ते अशना मुगल फ्रॉम हैदराबाद। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत पुराने लोग आ गए। सर और खालदा मैम, आप लोग गॉड गिफ्ट हैं हम सबके लिए। अल्लाह सर, ढेर आपकी सारी खुशियां। दुआओं देने का तरीका बहुत बेस्ट है। सर मैंने पार्किंसंस के पेशेंट को हीलिंग की की और ठीक हो गए, और वो बहुत पॉजिटिव चेंज आया है। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको ढेर सारी खुशियां दे। यस, व्हाई नॉट, और इंशाल्लाह। आप फिर क्या ही उनमें बहुत पॉजिटिव चेंज आया है, जबकि डॉक्टरों ने उनको लाइलाज करार दे दिया था, लेकिन अब वो चल सकते हैं। मतलब डॉक्टर्स ने कहा था कि हमारे पास पार्किंसंस का कोई ऐसा ट्रीटमेंट नहीं है ना मेडिकल में, तो डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था, तो इन्होंने हीलिंग की तो उनमें बहुत बेहतरी आई है। अब वो खुद चल फिर सकते हैं माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सर मेरे अपने मसाजर को एट्यून किया था। बहुत अच्छी बात है, अच्छे एक्सपीरियंसेस है यानी लोगों को। यस, ठीक है, तो चलो हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अगले माशाल्लाह हम अभी स्टार्ट करते हैं। आप अपने बॉक्स को अपने पास रखें या डायरी या जो भी हैं, मगर एक चीज़ रखना है आपने, सिर्फ एक चीज़, या तो डायरी आप एनर्जाइज करें जिसमें आप लिखेंगे इंशाल्लाह अल्लाह करेगा, और या तो बॉक्स एनर्जाइज करें। ये दो चीज़ें आपको सिर्फ आज, ये दो चीज़ें हैं। कोई भी अगर आपके पास कोई नोटबुक है, एक ही चीज़ एनर्जाइज कर सकता है। यानी घर की जितनी भी अफराद हैं वो सब बैठ जाएं, एक एक चीज़ वो एनर्जाइज करें, उसमें अपने अपने गोल्स, और फिर उसमें यानी दूसरों के मसाइल को भी हल करने के, यानी आप लोग एक अच्छा बड़ा पीर भी बन सकते हैं ना। यस, ये एक क्वेश्चन है, मैं इसका आंसर मैं देना चाहती हूँ अगर आप मुझे इजाजत दें तो। मुख्तसर सा दे ना, नहीं, थोड़ा डिटेल वाला है। क्योंकि यू आर आउट ऑफ स्क्रीन खाल। ओके, थोड़ा सा Yes, सा please, इजाजत yes. दे दें। ये आसिम कमाल साहब हैं, इन्होंने 1 to 4 समदा किया हुआ है। वो कह रहे हैं कि मैंने प्रैक्टिस की है बट मुझे फायदा नहीं हुआ है। अब डिपेंड ये करता है आसिम साहब कि आप किस तरह की बीमारी पे प्रैक्टिस कर रहे हैं।
آپ مجھے واٹس ایپ پہ کال کر کے مجھے بتائیں, ہم ضرور آپ کو گائیڈ کریں گے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ 1 to 4 لیول جو ہیں وہ بہت معمولی قسم کی بیماریوں کے لیے ہے, تو اگر ویسے تو اس میں بہت کرونک بیماریاں بھی ٹھیک ہوتی ہیں, لیکن سمدہ چونکہ 14 لیول ہیں, تو اگر 1 to 4 سے کوئی پرابلم ٹھیک نہیں ہوتا تو اس کے لیے ایڈوانس لیول ہیں. لیکن اگر ہم یہ کہیں گے کہ صرف 1 to 4 سے ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ بک میں لکھا ہوا تھا کہ جیسے ہی آپ کریں گے آپ کو فائدہ ہوگا, لیکن اگر بہت کرونک بیماری ہے تو یہ چونکہ معمولی قسم کی پرابلمس کے لیے ہے, تو پاسبل ہے کہ آپ کو اس میں رزلٹ نہ مل رہا ہو, تو آپ اگلے لیول کریں یا آپ ہمیں کال کریں, ہم آپ کو دوبارہ سے گائیڈ کریں, آپ بتائیں کہ کس پرابلم کے لیے آپ ہیل کر رہے ہیں, تو انشاءاللہ یہ آپ کو فائدہ ہوگا. ابھی تک جو ملینز لوگ فائدہ اٹھا چکے ہیں, آپ دیکھیں ابھی یہ کمنٹس بھی آپ دیکھ رہے ہیں, اور ایسا نہیں ہے کہ آپ کو ہم نے کہا یا بکس میں لکھا ہے کہ فائدہ ہوگا تو نہیں فائدہ ہو رہا. بہت ایجوکیٹڈ لوگ جو ہیں وہ بھی سمدہ کو کرتے ہیں, ایون MBBS جو عام لوگ ہیں وہ تو میں بھی نہ جانتے ہوں گے, لیکن انجینئرس ہیں, MBBS ڈاکٹرس ہیں, ان کو تو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا نا, وہ آلریڈی انرجی ساری جانتے ہوتے ہیں, تو اگر وہ آ کے کرتے ہیں ان کو فائدہ ہوتا ہے تو آپ کو بھی ہوگا. میں بھی آپ کہیں پہ کوئی مسٹیک کر رہے ہیں یا آپ بہت کرونک بیماری کے لیے معمولی قسم کے جو لیولز ہیں وہ اپلائی کر رہے ہیں, اس وجہ سے آپ کو رزلٹ نہیں مل رہا, آپ ہم سے رابطہ کریں, آفس میں کال اور کریں. اگر آپ کمنٹ میں بتا رہے ہیں تو اٹ مین مے بی یو آر ناٹ سمدہ ہیلر, آپ ایسا ہی بتا رہے ہیں. یس, کیونکہ اگر آپ اس طرح اگر کوئی بھی پرابلم ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کو تو وہ ہمیں ڈائریکٹلی کال کرتے ہیں یا میسج کرتے ہیں, مے بی یو آر ناٹ اے اسٹوڈنٹ, یہ آپ ایسے ہی بتا رہے ہیں. تو اگر آپ اسٹوڈنٹ ہے مثال کے طور پہ, آپ کو بتایا بھی ہے کہ آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو, کوئی بھی بات ہو, ہم سے شیئر کریں, کال کریں, اور ہم 24 گھنٹے آپ کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر 24 گھنٹے میں آپ کو جواب نہیں ملا تو اگلے 24 گھنٹے میں تو ضرور ملے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی ہے, گارنٹی تو اللہ دیتا ہے شفا کا. شفا کی گارنٹی اگر کوئی دیتا ہے تو وہ مشرک ہے, یعنی شرک کرنے والا ہے. تو سمدہ سے تو تمام بیماریوں کا علاج ہوا ہے, اور یہ آپ دیکھ بھی رہے کمنٹس, یہ لوگ پاگل نہیں ہیں, یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ اگر اس سے آپ کا پرابلم کیور نہیں ہوتا ہے تو 5 to 8 کریں, 9th ہے, 10th ہے, 12 ہے, 14 ہے. اگر آپ کو وہ کرتے ہیں کہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں تو چلو 1 to 8 کرے, یا کم از کم ہمیں بتائیں, کیونکہ ہم نے آپ کا نام بھی نہیں سنا ہے نا, ہم نے کبھی یہ نام فرسٹ ٹائم آپ آئے اور فرسٹ ٹائم یہ کمنٹس کیے, اور کبھی بھی یہ نام ہم نے سنا ہی نہیں. مقصد یہ ہے کہ دیکھیں اگر آپ اسٹوڈنٹ ہے تو آپ کبھی بھی کمنٹ میں یہ بات نہیں کرتے, کیونکہ میری اسٹوڈنٹ بہت پازیٹیو ہے, انتہائی اچھے ہیں, اور یہاں پر جواب بھی نہیں ملتا ہے. آپ کو یہ پتہ بھی ہے کہ یہاں پر اس کا جواب اتنا نہیں ملے گا, تو اس کے لیے جو ہے آپ کو کال کرنا پڑے گا. اور اگر آپ 1 گھنٹہ بھی کال کریں گے تو میری ٹیم کبھی بھی آپ کی کال نہیں کاٹیں گے. یہ تو ہمارا یعنی ریکارڈ ہے نا. بالکل آپ 1 گھنٹہ بھی کال کریں گے تو بھی وہ کال آپ کا نہیں کاٹ سکتا ہے. تو اس وجہ سے ہم نے اتنی اخراجات کر رہے ہیں, اتنا کچھ کر رہے ہیں آپ کی خدمت کے لیے, آپ کی جوابات کے لیے, آپ کی تمام چیزوں کے لیے. سو یہ سمدہ کوئی وہ نہیں ہے کہ مقصد آپ یعنی رزلٹ ہر صورت میں ملتا ہے, ضرور ملتا ہے, کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی تبدیلی ضرور آتا ہے شخصیت میں اللہ تعالیٰ کے, یا تو HMF میں ایسے ہی ہے, بالکل آتا ہے. اگر نہیں آتا ہے تو آپ کے اپنے غلط فہمی ہے, تو آپ ہمیں کال کریں, بار بار کال کریں, ہم کبھی تنگ نہیں ہوں گے, بار بار ہمیں بتائیں. اور ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ اتنے نیگیٹو ہو گئے ہیں 1 to 4 کے بعد, جب اس کو رزلٹ نہیں ملا پھر بھی ہم نے کروایا, کال کیا ان کو, بار بار کال کیا اس کو بار بار ہم نے بلایا کہ یہ طریقہ اپنا یہ کریں. وہ کہتے ہیں میں آگے لیول نہیں کرنا چاہتا ہوں, تو ہم نے کہا تھا اٹس اوکے, کہیں نہ کہیں ہم نے اس کے ساتھ دیا تو اللہ نے ان کو رزلٹ دے دی. پازیٹیوٹی اس میں بہت ضروری ہے, آپ کے ذہن تھوڑا پازیٹیو ہو, یقین ہو کہ خدا نہ کردہ کوئی یہ چیز, کوئی کسی کے سر پہ ٹوپی رکھنے کا کوئی یہ بات نہیں ہے. جب آپ کو یقین ہو, آپ کو ہم پر ٹرسٹ ہو, اس لوگوں پہ ٹرسٹ ہو جو ابھی کمنٹ کر رہے ہیں, یہ بیچارے جو دیکھیں
اس کو اللہ نے کتنے رزلٹ دیے, کتنی زندگیاں بدل کی ہیں. جو کروڑوں پہ جہاں خرچ کرتے ہیں, کروڑوں پیسے خرچ کر کے بھی اس کی اتنی تبدیلیاں نہیں آ سکتا ہے کسی کا. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ چھپا ہوا, کئی ہم کونے کنارے میں بیٹھے ہوئے ہیں, کئی پتہ نہیں کئی جنگل میں بیٹھے ہوئے ہیں, یا کوئی گمنام لوگ ہیں. ہاں, میں پچھلا تقریباً 30 سال سے کر رہا ہوں یہ چیزیں. اور جو پریکٹیکل میں نے جو آفس بنایا, جو کہ ابھی میرے اسٹوڈنٹس بھی ہے یہیں پہ, اسی وقت کے اسٹوڈنٹ ہیں, 1999 کے اسٹوڈنٹ ہیں, یعنی 22 سال کے اسٹوڈنٹس یہاں پر ابھی بھی یہاں کمنٹس کر رہے ہیں. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آج کل آپ کسی کو 100 روپے کسی سے زبردستی لے لیں, وہ آپ کے ساری شیشے توڑیں گے, آپ کی زندگی برباد کریں گے. تو ہم تو وہ پازیٹیو لوگ ہیں کہ کبھی نہ گارڈ رکھا, نہ کوئی کبھی کچھ رکھا. تو جو اگر رزلٹ لوگوں کو نہیں ہوتا تو ہماری کیا کیفیت ہوتی, کیا حالت ہوتی. تو آپ یقین رکھو, اور بڑی یقین سے آپ جو ہے نا یہ چیز رکھیں. ہم پازیٹیو لوگ ہیں, ہمارے لیے اچھا سوچیں, انشاءاللہ رزلٹ ضرور ہوگا. اور ڈاکٹر صاحب یہ تو پاسبل ہے کہ اگر کسی کے 10 پرابلم ہیں تو مے بی 1-2 ٹھیک نہ ہو لیکن باقی ٹھیک ہو جاتے ہیں. نوٹس میں بھی لکھی ہوئی ہے ساری چیزیں, کہ نوٹس میں لکھی ہوئی ہے, آپ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں لکھی ہوئی ہے کہ دیکھیں وی آر ناٹ ریسپانسبل فار دس. یہ اللہ شفا دیتا ہے اور لوگوں کو مل جاتا ہے, یعنی اللہ دے دے. ملتا ہے. اگر کوئی گارنٹی دے تو وہ نعوذ باللہ شرک کی طرف چلا جاتا ہے, وہ ہم نہیں کر سکتے. ہم شرک نہیں کرنا چاہتے. مگر سمدھا سے اللہ نے کیور کیا بہت کرونک پرابلم جو کبھی ٹھیک نہیں ہو بتا رہے ہیں سر, میری پریکٹس بہت اچھی جا رہی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ظاہر ہے وہ اب اتنا ماشاءاللہ, جب انسان اتنی بھاری یعنی اتنے بڑی بڑی ہاتھ ہو کسی پہ رکھے تو ظاہر ہے ٹھیک ہو جائے. نہیں, انہوں نے تو جن بھوت بھی نکالے ہیں لوگوں کے. مجھے بتایا تھا, اپنا ایکسپیرینس بتایا. آئی ایم سوری ٹو سے, ساگر بتا رہا تھا کہ یہ اسی تو جین ڈرتے. پرویز ساگر بتا رہا تھا کہ نور الاسلام سے جو ہے نا جن بھوت جو ہے نا وہ ڈرتے ہیں, بھاگتے ہیں. ظاہر ہے آپ کے پاس کبھی بھی نہیں آ سکتا ہے, یہ تو میں گارنٹی دیتا ہوں, ڈونٹ وری. انشاءاللہ نہیں آئے گا آپ کے پاس کوئی جین بھوت. ظاہر ہے آپ نے بگائے ہوں گے, بہت سارے چڑیلے بگائے ہوں وہ گے. بڑا مزے کا ان کا ایکسپیرینس تھا, جو بتایا تھا جن تھا کسی کے اوپر تو وہ انہوں نے نکالا تھا. الحمدللہ بعد میں کوئی پرابلم نہیں ہوا ان کو. نہیں, کبھی نہیں ہوتا ہے الحمدللہ ماشاءاللہ. اور جو جن بھوت سے ڈرتے ہیں, دیکھیں جن بھوت سے مت ڈرے, وہ آپ سے کمزور مخلوق ہے, اور اس چیزوں سے مت ڈریں پلیز. اور آپ اشرف المخلوقات ہیں, آپ اشرف المخلوقات کے روپ میں اپنے آپ کو رکھو. بالکل بھی جین بھوت آپ پر کوئی اثر نہیں کر سکتا ہے. یہ میں نے آزمایا اس دنیا میں, کبھی بھی آپ پر کوئی اس طرح کی چیزیں اثر نہیں کر سکتا ہے. ڈونٹ وری. ڈاکٹر صاحب ایک کویسچن ہے کہ سر میرا فیروزن شولڈر ہے, میں نے ہیلنگ کی ہے بٹ اسٹل جو ہے وہ درد ہو رہا ہے, تو اولیو آئل بھی انرجائز کر کے لگا سکتے ہیں نا, پانی بھی انرجائز کر کے پی سکتے ہیں, تاکہ 3 طرح سے ہیلنگ اور زیادہ بہتر رزلٹ آئیں. یس انشاءاللہ. تو ہم یہاں پر اس لیے بیٹھے ہوئے اتنے عرصے سے, تاکہ اچھا آج میں نے ایک وہ شیئر کیا تھا جو ہم نے فری کیمپس لگائیں. ویسا تو ایک ہی لگایا, نور الاسلام میں بھی ہے, اس میں ماشاءاللہ بہت پیارا لگ رہا ہے نا. تو یہ جو ہم نے کیا ہے یہ اس لیے شیئر کیا ہے کہ انسانی ہمدردی سب کچھ ہے. جس دل میں محبت ہے انسانیت کے لیے, وہی اس دل میں جنت ہے. تو اس وجہ سے ہمارے ساتھ جس لوگوں نے دیا ہے, اللہ انہیں جنت انشاءاللہ عطا فرمائیں گے. اور انسانیت فرسٹ ہے, انسانیت نمبر 1 پہ ہے. آپ سب سے پہلے, میں نے کروڑوں لوگوں کا علاج کیا فری میں. میں آپ کو تصویریں وہ بھی دکھاؤں گا, بہت پرانے تصویریں, جس طرح کے
रावलपिंडी में यानी झंग में, जंग की भी है फैसलाबाद तस्वीरें, में, पाकपतन की, लाहौर के, क्वेटा के, पिंडी की, और यस लाड़काना की, और दूसरी बहुत सारी यानी जगहों पे जो हमने बलूचिस्तान में कैंप्स लगाए, बहुत पुराने। ये बुक्स में भी मेरे ख्याल में इसकी पिक्चर्स है ना, यस और मैंने यहाँ शेयर भी किए हुए हैं। अगर आप देखें कि मिसाल के तौर पे पुराने हमारी तस्वीरें, हमने बहुत इलाज किया है। हमारे पास हमारे जो एडवर्टाइजमेंट पे वो नहीं है, यानी मेरे पास वो टीम नहीं है जो ये सारे कुछ बना के और आपको जो है ना हर रोज अपलोड करें। ये चीज़ें नहीं है, और हम करते भी नहीं है, और हमें ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि आई थिंक इट्स नॉट नेसेसरी टू दूसरे लोगों को जो है ना बहुत ज़्यादा कायल करने की मुझे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये रिजल्ट से मिलता है आपके अभी जो चल रहा है। तो क्योंकि ये रिजल्ट की वजह से अभी जितने भी स्टूडेंट हैं, तकरीबन 95% जो है ना वो स्टूडेंट वो लोग हैं यस जो दूसरों के एक्सपीरियंस, बल्कि 98% आई थिंक, यस जो दूसरों के एक्सपीरियंस से आते हैं, यानी दूसरे लोग ठीक होता है तो फिर वो आते हैं और अल्लाह की ओर करते हैं, उनकी ज़िंदगी भी उसकी भी बदल जाती है। दूसरों को देख के आते हैं कि वो ठीक हुआ है, चलो हम भी जाते हैं। वैसे तो अभी मैं अगर यहाँ पर ऐसा बंदा है जो जिन्होंने नहीं देखा किसी को कि ठीक हुआ है, मुझे नहीं लगता है कि वो एडमिशन भी लेंगे समदा में। वो उसके लिए तो समदा बहुत बड़े एक्सपेंसिव चीज़ है, और वो लाखों करोड़ों पैसे साल में खर्च करते हैं। डॉक्टर साहब प्रोग्राम देख के, आपको देख के भी लोग ठीक होते हैं। ये अभी कमेंट आया हुआ है, मैंने विदाउट समदा करके जस्ट आपकी हीलिंग और मेडिटेशन से पॉजिटिविटी ली है सर। आई रिस्पेक्ट यू सर एंड मैम। बिल्कुल, अगर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है, ये प्रोग्राम मैंने किस लिए रखा है कि अगर समदा की फीस को कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है, देखें मैं 3 दिन हफ्ते में आता हूँ और ये हीलिंग है। मैं आपसे बात करता हूँ, हीलिंग है, हमारी निगाहों में हीलिंग है, हाथों में हीलिंग है। ये हाथ इसलिए मैं यहाँ पर हिला रहा ताकि आप ठीक हो जाए। और यानी समदा जब करते हैं इंसान के हर जगह में, यानी पूरी वजूद में, आवाज़ में भी हीलिंग होती है। गुलाम कादिर साहब बता रहे हैं सर मैं 14 साल से आपका स्टूडेंट हूँ। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। 14 साल, 1400 साल, बिल्कुल सही है। आजकल तो माशाल्लाह अल्लाह का करम है। और दोस्तों बिया यूसुफ जई बता रही हैं सर जैसे उस्ताद तो किस्मत वालों को मिलते हैं, कभी अपने स्टूडेंट को इग्नोर नहीं किया। नहीं किया, मैंने कभी भी नहीं किया। और मेरा प्यारा सा स्टूडेंट डॉक्टर साहब को भी सलाम कहना। अल्लाह ताला ढेर सारी खुशियाँ दे। मैं जानता हूँ, नूरुल इस्लाम साहब बता रहे हैं बिल्कुल सही कहा सर। क्या सही कहा? जिन डरता है, जिन डरता है, बिल्कुल सही है, मैंने बिल्कुल सही कहा। यानी इसका मतलब है परवेज सागर ने बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा। ठीक है, अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियाँ दे। तो हम स्टार्ट करते हैं फिर हीलिंग। मैग्नेटाइज क्वेश्चन आए हैं कि अभी सिर्फ बॉक्स कर लें या अभी से उसके अंदर गोल रखें तो एनर्जाइज करें? नो, सिर्फ बॉक्स करेंगे आप, ओनली सही बॉक्स। है। अगर किसी के पास बॉक्स नहीं है तो वो अपनी डायरी जिसमें गोल लिखे हैं वो कोई भी, ये तो कहीं मिल जाएगा, हम साइयों से भी ले सकते हैं अभी। मतलब जिन स्टूडेंट्स ने HMF किया हुआ होता है उन्होंने ऑलरेडी डायरी बनाई हुई होती है। तो अगर उनके पास बॉक्स नहीं है अभी तो वो अपनी डायरी को मैग्नेटाइज करें, डायरी को करे और उसमें फिर अपने गोल्स लिखें। सही, ऑलरेडी भी लिखे हुए हैं और भी ऐड कर सकते हैं, और भी ऐड कर सकते हैं। ठीक हो गया, ठीक हो गया, वो बेहतर है। मैं तो बॉक्स से भी ज्यादा डायरी को प्रेफर करता हूँ कि उसमें आप अपने गोल्स लिखें और जब हो जाता है तो उसको टिक करें। यानी आपका गोल हो गया तो उसको आपने टिक किया, इस तरह की। यानी अगर अचीव हो गया तो आपने ठीक किया, इस तरह। ये बेहतर है। सही। और क्या क्वेश्चन है इस हवाले से? और यस, बहुत सारे जो मैसेजेस थे वो इस हवाले से आए हुए थे
کہ ہماری لائٹ چلی گئی تھی تو ہم جو پچھلی دفعہ آپ نے چیزیں ٹیون کروائی ہیں وہ رہ گئی ہیں، تو کیا دوبارہ ایک پروگرام ہو سکتا ہے کہ ہم دوبارہ انشاءاللہ کریں گے. اگلے پروگرام تو نہیں ہوگا. اگلے پروگرام کس چیز پہ ہوگا خالدہ؟ ٹاپک ڈیسائیڈ نہیں کیا ہے. وینسڈے کا پروگرام آپ کو ٹاپک ڈیسائیڈ کر کے آپ کو بتاتے ہیں. بلکہ آپ لوگ بتائیں کہ اگلا پروگرام کس چیز پہ ہونا چاہیے، کون سا چیز آپ کو چاہیے کہ اگلا پروگرام کس چیز پہ ہو، تو اس کے بعد پھر ہم جو ہے نا اسی ٹاپک رکھیں گے. آپ کے کہنے پہ ہی ہم رکھیں گے. جتنا زیادہ لوگ اسی کو بتائیں گے کہ یہ رکھے تو ہم وہی کریں گے. آپ بتائیں پلیز، لکھیں ہمیں کمنٹ میں لکھیں کہ کون سا پروگرام ہم رکھیں. نائلہ صبوحی بتا رہی ہیں آپ کی شخصیت ہی ایڈورٹائزمنٹ ہے اور کسی ایڈورٹائزر کی ضرورت نہیں. بہت شکریہ آپ کا. یہ آپ کی محبت ہے، آپ کے خلوصی دل ہے، آپ کے روحانی کنیکشن ہے. بہت شکریہ آپ کا. ادن ڈائری انرجائز کرے گی. اور اچھا ماشاءاللہ. اشتیاق صاحب بتا رہے ہیں امی اپنا گلاس انرجائز کریں گی. ٹھیک ہے. نہیں میگنیٹائز کرنا آج تو ہاں میگنیٹائز، گلاس کیسے میگنیٹائز ہوگا؟ سوری وہ آئی تھنک ہاں آج میگنیٹائز ہوں گی چیزیں، اٹیون نہیں ہوں گی. میگنیٹائز ہوگا. اچھا صحیح. جی بالکل. ایک ٹائم پہ کتنے گولز لکھ سکتے ہیں؟ یعنی وہ اٹیون کی طرح ہے، اس میں میگنیٹزم رہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کو پتہ ہے ایچ ایم ایف بھی بیماریوں پہ ہمیں بہت ہیلپ کرتا بہت ہے. زیادہ ہیلپ. یعنی اگر آپ اس میں بیماریوں کا گول بھی لکھیں گے کہ یہ کیور ہو جائے تو بھی کیور ہوتا ہے انشاءاللہ. ایچ ایم ایف بہت زبردست اثر کرتا ہے ہمارے برین پہ. ایک ٹائم پہ کتنے گول لکھ سکتے ہیں؟ ایک ٹائم پہ جتنی مرضی گول لکھیں آپ ہزاروں گول لکھیں، نو پرابلم. سر رنگس میگنیٹائز اور یاد رکھے ایک چیز نہیں لکھنا آپ نے، یعنی ایک جو گول ہے وہ نہیں لکھنا یا دو یا تین. جس طرح مثال کے طور پہ ایک لیڈی بتا رہے تھے کہ میرے بچوں کے جو ہے نا تعلیمی سطح بہتر ہو جائے یا اس کو اے گریڈ ملے. یہ گول نہیں ہے، یہ زیادتی ہے. یہ کوئی گول نہیں ہے زندگی کا. یہ کون سا گول ہے؟ یہ ایک گول ہو سکتا ہے مگر یہ ایم نہیں ہو سکتا ہے کہ صرف بچوں کا جو ہے نا وہ تعلیمی وہ ٹھیک ہو جائے، اے گریڈ. یعنی بہت سارے لکھیں گے آپ ہر حوالے سے لکھیں، ہیلتھ کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، فائنینشیل حوالے سے، معاشرتی حوالے سے. اور اپنے اگر جوروں کا غلام بنانا، سوری وہ کیا نام ہے، محبوب قدموں میں، پھر وہی یعنی ایم کیو ایم پھر غلط ہو جاتا ہے. یعنی ایم کیو ایم کا مطلب یہ ہے محبوب قدموں میں. تو مگر یہ ہے بھی میں آپ کو یعنی اگر آپ کسی کو اپنا گرویدہ پھر وہ الفاظ غلط ہو رہے ہیں، یہ صحیح بات نہیں ہے. آپ کیا کہوں میں خالدہ اس حوالے سے، یعنی جو ریلیشن شپ ٹھیک کرنا. اب دیکھیں اگر آپ اپنی بیوی کو کنٹرول میں پھر وہ غلط ہو گیا، کیونکہ خالدہ اب میرے پہ وہ کرے گی کہ آپ شاید مجھے کنٹرول کریں. اپنے محبوب قدموں میں لانا پھر غلط ہو گیا. یعنی بس ڈاکٹر صاحب وہ سمجھ گئے ہیں، اب بس کریں. سب سمجھ گئے ہیں آپ کیا کہنا چاہ رہے. آپ لوگ سمجھ گئے میری بات کو. سمجھ گئے ہیں وہ سب سائیکالوجسٹ ہیں. میں رکھے بہتر ہے. سر رنگ کو میگنیٹائز کر سکتے ہیں؟ کوسچن آیا. یس وائی نا. ٹھیک ہے. عطر یعنی پرفیوم کا باکس ہے، اس میں ہوگا وہ میگنیٹائز ہو جائے گا. پرفیوم کا باکس ہوتا ہے نا، پرفیوم خریدی اور اس کا خالی ڈبہ جو ہے وہ انرجائز کر سکتے، میگنیٹائز کر سکتے ہیں. وہ بھی گتے کا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے.
ٹھیک ہے کر لیں گے ابھی उनको कुछ और नहीं मिल रहा होगा तो کر لیں گے. تو ڈائری اچھا ہے, پھر کوئی نہ کوئی تو ہوگا نا آپ کے گھر میں. یہ کویسچن ہے ہم نہیں کر سکتے. اب یہ آئی تھنک اسٹوڈنٹ نہیں ہے تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ ہم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں میگنیٹائز. بالکل, اسٹوڈنٹ اگر نہیں بھی ہے تو بھی کر سکتے ہیں. خود نہیں میں کر کروا سکتے. دوں گا نا, ابھی تو میں ہی کر رہا ہوں. یس, خود نہیں کر سکتے. خود اگر آپ نے ایچ ایم ایف کیا ہوا ہے اگر تو آپ نے بالکل کر HMF سکتے ہیں. کیا ہوا ہے تو کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اسٹوڈنٹ نہیں ہیں ہمارے تو پھر ڈاکٹر سمد ابھی جو کروا رہے ہیں اس سے آپ کر لیں گے. ہاں ایوت سوری, عظما پوچھ رہی ہیں سر کون سی سائی آن کریں. سائی آپ کو آن کرنے کی آج کوئی ضرورت نہیں ہے, بیکاز آئی ایم ڈوئنگ ٹوڈے, آئی ول میگنیٹائز یور باکس اور ڈائری, اینی تھنگ. ٹھیک ہے دوستو, یعنی اور یہ بتائیں کہ اگلا پروگرام کس چیز پہ رکھیں. انابیہ خان بتا رہی ہیں میں وہ انسان ہوں جس پر کالا جادو ہوا تھا اور میں نے نماز چھوڑ دی تھی اور ڈاکٹر سمد نے اٹیونمنٹ کیا جس دن میں نے نماز پڑھنی شروع کی 4 سال بعد. مطلب الحمدللہ, انہوں نے 4 سال نماز نہیں پڑھی تھی تو جس دن ان کی سمدہ کی اٹیونمنٹ ہوئی تھی اس دن سے انہوں نے شکر دوبارہ اللہ نماز کا, پڑھنا اللہ شروع کا کر دی. کرم ہے. یہ بہت بڑی کامیابی ہے, دنیا کا سب سے بڑی کامیابی یہی ہے. اشتیاق صاحب کا وہ جو میں گلاس والا بتا رہی تھی نا, اشتیاق صاحب آج میگنیٹائز کریں گے جو گولز ہیں وہ کہہ رہے ہیں, اور امی اپنا گلاس انرجائز کریں گی. آج انرجائز نہیں کر رہے, میگنیٹائز کر رہے ہیں. تو وہ اپنا گلاس میگنیٹائز کر سکتی ہیں. کون سا گلاس ہے, کیسا گلاس ہے, یہ تو مجھے نہیں پتا. گلاس یعنی پینے والا جو, یس, پانی پینے والا. نہیں اس سے کیا ہوگا. ٹھیک ہے, اگر آپ میگنیٹائز کر سکتے ہیں, انرجائز نہیں ہوگا, میگنیٹائز ہوگا, مگر خاص کوئی آرگنائز لائک دیکھو یہ باکس ہے, یعنی ایک آرگنائز چیز ہے. یہ ڈائری ہے, یعنی ایک آرگنائز چیز ہے آپ کا. تو HMF جو ہوتے ہیں, جو پاور ہے, وہ ڈفرینٹ کائنڈ آف دنیا ہے اس کو ہر چیز پیک شدہ یعنی چاہیے, یعنی منظم تر ڈسپلین اس چیز میں ہو تو وہ بہت زیادہ اس میں اچیومنٹ زیادہ ہوتے ہیں. ابیحا بتا رہی ہیں آپ نے بتایا تھا مارکیٹ جائیں گے. مارکیٹ تو ہم نے جمعے کو, فرائیڈے کو بتایا. آج مارکیٹ کو جانا ضروری تھا. خدا ایسا تو مت کرو نا. جو نیکسٹ پروگرام ہے اس کے ٹاپک آ رہے ہیں اسٹرانگ نروس اور اسٹرانگ مائنڈ. HMF کا رکھیے, HMF کے بینیفٹس. باڈی ٹیمپریچر کنٹرول پہ رکھیں. پاکستان میں ابھی بہت گرمی ہے. آج لاہور کا جو ٹیمپریچر تھا وہ 40 تھا خدا رہا, قسم سے. اور یہاں پر جو ہے نا 20 تھا. ہاں, سردی تھی. آدھا فرق, یہاں پر سردی تھا. پاکستان میں اس دفعہ یہ کہہ رہی ہیں کہ 10-15 دن سے بہت ابھی زیادہ اس وقت جو ہے, اس وقت میرے خیال میں 19 ہے, آئی تھنک, آئی ڈونٹ نو, کیونکہ دوپہر میں نے دیکھا 21 تھا, پھر جو ہے نا یہ آ گیا تھا 20 پہ. اب مجھے نہیں پتا کہ میرے خیال میں 90 ہوگا, 19 ہوگا, 18 ہوگا. بہت یعنی سردی ہے یہیں پہ. حریم کویسچن پوچھ رہے ہیں یا پوچھ رہی ہیں, کین آئی سمدہ ہاف یوز ڈائری. سمجھ نہیں آئی ہے. آپ شاید یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کیا میں سمدہ اور HMF والی ڈائری یوز کر سکتی ہوں. تو اگر آپ کے پاس ڈائری ہے جس میں آپ نے آلریڈی اپنے پیشنٹس کے نام لکھے ہوئے ہیں یا اپنے گول لکھے ہوئے ہیں تو بالکل کر سکتے ہیں. جی, اگلا پروگرام یعنی کس HMF, ایک HMF کا بتایا, اور مائنڈ, اسٹرانگ نروس, اسٹرانگ مائنڈ, اسٹرانگ نروس. اب یہ نرس کو کیا کرنا ہے, مائنڈ ٹھیک کرے تو کر.
अस्सलाम वालेकुम सर एंड मैम, गोल्स किस तरह लिखें? ओके, गोल, हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल है। यानी अभी जो है ना, अब गोल्स जो है ना, मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि ये स्टूडेंट नहीं होंगे, HMF नहीं किया होगा, यस, ये तो इस student वजह ही से, है। क्योंकि जिसने HMF किया है उनको पता है, उनको तो ज़रूरत नहीं है, मगर हाँ, सूफीज्म, नेक्स्ट प्रोग्राम का टॉपिक सूफीज्म। सूफीज़, ये भी अच्छा प्रोग्राम है। एनर्जाइज वाटर, एनर्जाइज वाटर, ओके। HMF, मैं अपनी HMF की डायरी मैग्नेटाइज करूंगी, ठीक है। सर जी, आपने बुक्स के बारे में रख लें, तमाम बुक्स के बारे में तफसील से बताएं। किताबों के बारे, किताबों के बारे में ओके। तफसील से बताएं। जी बिल्कुल, किताबें जो मैंने लिखी हैं वो है उर्दू में, 3 लैंग्वेजेस में, पर्शियन में और इंग्लिश में। इसमें लाइक डिप्रेशन का जदीद तरीका इलाज है, और जो है ना जिल साइंसेस है, और मेटाफिजिकल साइंस है, और इसमें समदा हीलिंग है, HMF है, PMBL है, PMBL है, द नेचुरल पावर ऑफ मेथड माइंड, ऑफ हीलिंग्स है। यस, द पावर ऑफ माइंड एंड बॉडी लैंग्वेजेस। अगर ये किताब पढ़े तो बहुत अच्छा है। द सीक्रेट ऑफ सक्सेस है, अगर ये पढ़े तो बहुत अच्छा है। इस किताबों का इंतहाई बेनिफिट्स मिलते हैं। यानी जो दूसरे दुनिया के लोग हैं, जिस तरह अमेरिकन हैं, यूरोपियन हैं, वो पढ़ते हैं, यस, स्पेशली अमेरिकन एंड ऑस्ट्रेलियन, बहुत ज़्यादा हमें वहाँ से रिजल्ट मिलता है कि हमारे किताबें पढ़ के तो स्टूडेंट बनते हैं वो लोग, अमेज़न से लेते हैं वो लोग, मगर पाकिस्तान से बहुत कम है। यानी पाकिस्तान में मुतालिया, पाकिस्तान में इवन फ्री रखी हुई है तो फ्री रखे हुए तो भी नहीं पढ़ते हैं, तो भी नहीं पढ़ते हैं। नहीं पढ़ते हैं, मगर कम पढ़ते हैं, यानी बहुत कम पढ़ते यस, मतलब रुझान नहीं है उस तरफ। हैं। रुझान, यानी देखे इतना एडवांस माशरा, नहीं, वो हमसे ज्यादा पढ़ते हैं। जी, एक Yes. पाकिस्तानी की किताबों को पढ़ते हैं, यस, और हाँ, यानी पाकिस्तानी से ज़्यादा पढ़ते हैं। यस, पाकिस्तान के जो हमारे स्टूडेंट हैं वो क्या करते हैं कि अगर कोई क्वेश्चन माइंड में आता है तो वो हमें कॉल करते हैं, जबकि वो डायरेक्टली कॉल करते यस, हैं। जो फॉरेनर्स हैं वो क्या करते हैं कि वो पहले बुक्स पढ़ चुके होते हैं, हाँ, फिर फिर बाद आते में हैं। हमें उन पे कुछ भी एफर्ट और नहीं करनी पड़ती, कितना ज्यादा वो अलर्ट होता है, सवाल भी नहीं होता है, कोई क्वेश्चन नहीं होता, और इतने सीरियस, इतने इतने रिस्पेक्ट करते हैं, बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। और इतने अच्छे तरीके से अप्लाई करते हैं, इतने जबरदस्त। मैंने रिस्पेक्ट 3 तबके में देखे रिस्पेक्ट। एक जो स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड है बहुत ज्यादा, यानी जो रूहानियत से रिलेटेड लोग हैं, जिन्होंने कुरान पढ़ा है, या हाफिज़ कुरान है या मुफ्ती है, या मकसद जो मदरसे के लिए, जिसने मदरसा पढ़ा है, मैंने देखा उसमें बहुत एहतराम होता है, बहुत यानी इंसानियत होती है, बहुत जिसने कुरान की तालीम हासिल की है। शराफत होते है Yes. उसमें जो है ना एक इज्जत होती है। और दूसरी बात यह है, जो आर्मी के लोग हैं, आर्मी, वो यानी उसमें भी वो इज्जत, नज़म, डिसिप्लिन, रिस्पेक्ट करते हैं, रिस्पेक्ट, यस सर, यस सर। और एक जो है ना, जो अमेरिकन है, ऑस्ट्रेलियन है, या यूरोपियन है, या ये जो तुर्किश है, इतना रिस्पेक्ट होता है कि कोई सोच भी नहीं सकता। बाकी जो के होते हैं वो इतना ज्यादा वो नहीं है, वो यानी कमर्शियल तरीके से बहुत देखते ज्यादा हैं। अजीब गरीब अल्फाज, अजीब गरीब बातें, बस करो सर। तो वो डॉक्टर साहब, मैं बुक्स के बारे में थोड़ा सा गाइड कर दूं, क्योंकि मेरे पास मैसेज आते हैं, तो अभी बुक्स की बात छिड़ी है तो देखिए, ये किताबें पढ़ना अगर तरक्की करनी है तो आपको पढ़ना पड़ता है। मैं अभी भी पढ़ता हूँ, देखिए मैं इस लेवल पे हूँ, फिर भी पढ़ता हूँ। मैं रोजाना, मैं भी पढ़ती हूँ, खालदा भी पढ़ती है, रोजाना हम न किताबों को, यानी ढेर लगे होते हैं हमारे इर्द गिर्द। ये देखे, अगर मेरे अपने पे है तो भी पढ़ो। मैंने पता नहीं एक बुक को कितनी कितनी बार ये पढ़ा। देखे, ये पढ़ी हुई किताबें यहाँ पर,
اچھا اگر ویب سائٹ پہ آپ جائیں نا تو آپ کو ساری کتابوں کا سمجھ میں آ جاتا ہے. تو انسان کی جو ترقی ہے یعنی معاشروں نے جو ترقی کیے ہیں یس ایسا نہیں ہے, پڑھنا پڑتا ہے, ایفرٹ کرنی پڑتی فٹ کرنی پڑتی ہے, آپ کو جاننا پڑتا ہے ہر چیز کے بارے میں, پھر آپ جو ہے نا اس کا ایک وہ نکال دے, سولوشن نکال دے. جب آپ لوگ ویب سائٹ پہ جائیں گے تو اوپر ٹاپ پہ بٹن ہے بکس کے نام سے. جب آپ بکس کے بٹن پہ جائیں گے تو نیچے ڈراپ ڈاؤن اوپن ہوتا ہے, اس میں لکھا ہوا ہے انگلش بکس, اردو بکس, فارسی بکس. تو آپ کو جون سی والی بھی چاہیے اس پہ کلک کر دیں بٹن پہ. جب آپ اس پیج پہ چلے جائیں گے تو وہاں پہ نیچے دیکھیں بک کے نیچے ایک میسج لکھا ہوا ہے کہ اپنی بک یہاں سے بک لیں, اور وہاں پہ صاف لکھا ہے کہ یہاں اپنی ای میل ایڈ کریں. جب آپ نے اپنی ای میل ایڈ کر دی تو نیچے لکھا ہوا ہے کہ گیٹ لنک ان ای میل, تو اس پہ آپ نے سبمٹ کر دیا تو بک جو ہے وہ آپ کی ای میل میں آئے گی. آپ لوگ جو ہمیں میسج کرتی ہیں کہ بک ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہی, وہ ویب سائٹ پہ ڈاؤن لوڈ نہیں ہوگی. نیچے جو میسج آ رہا ہوتا ہے نا اس کو پڑھ کے بس اس کو فالو کرتے جائیں, آپ کو بک مل نہیں تو کال کرے, گائیڈ کریں گے آپ کو, ڈونٹ وری انشاءاللہ. سر ویسے تو امیزون پہ لوگ خرید لیتے ہیں, وہ کتنا کی قیمت کے ہیں, زیادہ نہیں ہے, کوئی $2 کی ہے, کوئی 3 کی ہے. پاکستان میں نہیں لے گا $2. پاکستان میں تو میں نے ڈاکٹر صاحب بتایا فری ہے, پھر بھی نہیں پڑھتے ہیں ہمارے اسٹوڈنٹ, نہیں پڑھتے ہیں. 300 روپے بنتے ہیں, خدا را 300 روپے بہت بڑی بات. ڈاکٹر صاحب کوشچن ویسا پاکستان میں لوگ تھوڑا سا یعنی مقصر بھی نہیں ہے کیونکہ غربت بہت ہے, تو مگر کچھ لوگ ڈاکٹر صاحب ہم نے فری بکس رکھی ہاں, اور جس کے پاس غربت نہیں ہے وہ پڑھتے نہیں ہیں. یس وہ اور عجیب غریب لوگ ہوتے ہیں نا, وہ لوگ جس کے پاس غربت نہیں, سوری نہیں ایسے نہیں ہے, اچھے بھی ہے, ایسی بات نہیں ہے. کوئی تھوڑے حرام کھا رہے ہوتے ہیں لوگ, ایسے تھوڑے یعنی ڈاکٹر صاحب کوشچن آیا ہے, آپ کے میگنیٹائز کرنے کے بعد ہمیں تو ضرورت نہیں ہے, پھر اس کو HMF سے انرجائز کرنے کی, میگنیٹائز کرنے کی, مطلب آپ نے ایک دفعہ میگنیٹائز کروا دیا باکس تو پھر جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ خود میگنیٹائز نہ کریں, ضرورت نہیں ہے اس کی. نہیں ہے کیا, ٹھیک ہو گیا. سر پلیز میری امی کہہ رہی ہیں کہ چیزیں انرجائز کر دیں, نیکسٹ کسی پروگرام میں انشاءاللہ کریں گے. انشاءاللہ نیکسٹ میں کریں گے. ہم بھاگ نہیں رہے, خدا کے واسطے ہم آپ لوگوں کے دوبارہ کریں گے, پھر کریں گے, ڈونٹ وری. سر آج ساتھ ہیلنگ بھی ہوگی. ظاہر ہے HMF سے ہیلنگ بھی ہوتا ہے نا. صحیح. یس, کیونکہ HMF جو ہے نا ہیلنگ میں بہت ہیلپ کرتا ہے, یعنی سمدھا میں بہت ہیلپ کرتے ہیں. جس نے HMF اور سمدھا کیے اس کو بہت اچھے ریزلٹس ہیں, اور اسپیشلی HMF کے ایڈوانس لیول جس طرح سب لیول ہو گئے ہیں, HMF 3 ہو گئے ہیں, بہت زیادہ ہیلنگ ہے اس میں. میم جی مارکیٹ کس دن اور کس ٹائم جانا ہے؟ انشاءاللہ ہم جمعے کو لائیو جائیں گے, سیم ٹائم پہ. اور پھر دوستو آپ کو جو سیٹرڈے کو ہے تو سنڈے کو بھی ہم لائیو جائیں گے, مگر کسی اور پلیس میں. آپ کو کچھ ملوائیں گے, یہاں جو رہتے ہیں پاکستانی فیملی کمیونٹی, اس سے بھی آپ کو ملوائیں گے انشاءاللہ. اور آپ کو مارکیٹ کا 2 مارکیٹ ہم جمعے کو دکھائیں گے آپ کو. ایک ہوگا جو ویسے ہی بازار لگتا ہے جس میں فریش چیزیں ملتی ہیں, جیسے پاکستان میں سنڈے بازار لگتا ہے, یہاں پہ مگر اس سے زیادہ فریش تو آپ کو جو ہے نا میگا سٹور میں ملتا ہے میرے خیال میں. یس, بلیو میں, اور سستے بھی ملتے ہیں. کمال کی بات ہے کہ آپ کو میگا سٹور سے, یعنی میگا سٹور کے بجائے جو لوگ یعنی دیہات سے جو چیزیں لاتے ہیں, میگا سٹور میں آپ کو سستے ملتے ہیں. ہم دکھا دیں گے دونوں کمپیئر, پھر آپ کیونکہ میگا سٹور بہت زیادہ ہیوج اماؤنٹ میں لیتے ہیں اور اس کو سستے ملتے ہیں, سستا پڑتا ہے. جو وہاں سے لوگ آتا ہے تھوڑی تھوڑی چیزیں لے آتا ہے تو اس کی قیمت تھوڑا اوپر رکھتے ہیں. ہم آپ کو دونوں دکھائیں گے, مگر ہاں جو کپڑا ہے وہ آپ کو بڑا سستا ملتا ہے, یعنی پردے ہو گئے, کچھ چیزیں ہو گئے, یوز شدہ چیزیں پہننے والے کپڑے جمعہ بازار میں. یس,
हाँ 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 yes. सस्ते मिलते हैं वो। जी जी वो सस्ते होते हैं, वो भी दिखा देंगे। हरीम पूछ मगर रही ग्रोसरी सस्ता नहीं होता है, Yes. थोड़ा महंगा होता है। यस हरीम पूछ रही हैं कैन आई मैग्नेटाइज हाफ यूज्ड रिटन डायरी? बिल्कुल कर सकते हैं, मतलब उन्होंने आधी लिखी हुई है डायरी और आधी खाली है, तो वो बिल्कुल मैग्नेटाइज कर कोई सकते हैं। मसला नहीं है, यस यस कोई मसला नहीं। और आगे जाके फिर किसी वक्त मैग्नेटाइज करेंगे इंशाल्लाह। अभी तो आप करें ना, कई महीने बाद 2 महीने बाद इंशाल्लाह फिर हम मैग्नेटाइज करेंगे दूसरी चीजें मैग्नेटाइज करेंगे फिर इंशाल्लाह। तो अगर आप रेडी है तो हम स्टार्ट कर लेते हैं, क्योंकि खाला हम स्टार्ट करते हैं। ओके जी डन। अब कोई अहम सवाल तो नहीं है? मैं एक नजर बस देख रहा हूँ। बस दोस्तों आपने लोगों को बुलाएं, आपको 2 मिनट दे रहा हूँ, 3-4 मिनट दे रहा हूँ। अपने आप को रेडी रखें और लोगों को भी रेडी करें, तैयार करें, और सिर्फ तैयारी करें। बस 2 मिनट है, 3 मिनट आपके पास, रेडी हो प्लीज। और मुझे तो अगले प्रोग्राम का कोई समझ में नहीं आया कि कौन सा रखे। फकीर मोहम्मद साहब सलाम दे रहे हैं आपको। वालेकुम सलाम, मेरा भी सलाम। अल्लाह आपको ढेर सारी खुशियां दे। फकीर मोहम्मद साहब, हम आपको मिस कर रहे हैं। डॉक्टर साहब बीच में एक क्वेश्चन आया था कि गोल्स कैसे लिखें, तो थोड़ा सा हाँ, गोल्स लिखने का देखें। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, मैं एग्जाम्पल बताता हूँ। आपका ये डायरी है, ओके। क्या हम पैसों को मैग्नेटाइज कर सकते हैं? नहीं, ये कौन सी बात हो गई। ठीक है ये देखें, आप जो है ना, ये आप यहाँ पर लिखें, जो भी है ऑर्गेनाइज तरीके से लिखें। अगर आप अनपढ़ हैं तो डोंट वरी, किसी और से लिखवाएं अपने गोल्स को, और इस बॉक्स में रखें या इस डायरी में रखें जो आज मैग्नेटाइज हुआ है। यानी लिखे मिसाल के तौर पे, आई वांट टू बी हेल्दी या हैप्पी, सक्सेसफुल, जो भी है। यानी इसमें से कोई भी चीज़ देखे आप डिटेल से लिखिए कि आई वांट दिस थिंग। थोड़ा डिटेल आप दे दें। मिसाल के तौर पे एक क्वेश्चन के लिए कि मुझे मिसाल के तौर पे ये बीमारी को क्योर करना, मिसाल के तौर पे मुझे शुगर को कंट्रोल करना, ठीक है। तो उसको डिटेल में लिखे कि शुगर क्या है और किस तरह क्या क्या चीज़ से ठीक हो सकते हैं, ये यहाँ पर पूरा लिखें, बस छोड़ दें। अब आप जो है ना, इसको एक और मिसाल के तौर पे एक और आपका है कि मिसाल के तौर पे यहाँ पर आपको जो है ना MQM महबूब कदमों में, सॉरी, यानी आपका किसी के साथ झगड़ा है या कोई नाराज़गी है, उसको ठीक करना है, ठीक है। या फिर मिसाल के तौर पे मैंने खालिदा को अपना गर्विदा बनाना या उन्होंने मुझे बनाना है। ज़ाहिर है मुझे तो बना चुके हैं, वो जोरों का गुलाम बन चुका है। सॉरी, नहीं, मेरा मतलब है मैं तो, वो गलती हो जाती है, खैर है, मुंह से निकल जाते। अच्छा, अगर मैं जो है ना वो यहाँ पर लिखता हूँ कि खालिदा मेरी सारी बातें, खालिदा जो है ना, आप कोड वर्ड में लिखूंगा, ऐसे कैसे लिख सकता हूँ? आप के लिखूंगा, मैं 1 मिनट, के लिखूंगा, पूरा नाम लिखेंगे तो ज्यादा असर होगा। नहीं, ये कोई बात नहीं, जो भी सही है। यानी जिस तरह की मिसाल के तौर पे महबूब कदमों के लिए आप कौन से वर्ड लिखेंगे? MQM महबूब कदम, ये ज्यादा बेस्ट है। कुछ स्टूडेंट्स पहले पूछ भी रहे थे कि अगर हम किसी को नाम बताना चाहें कि हमारे क्या गोल्स हैं, तो वो कोड वर्ड में लिख सकते हैं, यानी शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं कि किसी को पता ही ना चले। लेकिन डॉक्टर साहब MQM लिखेंगे तो वो घर वाले ये ना कहें कि ये उसमें तंजीम में चला गया। अब वो इतने लोग उसमें हैं तो क्या फर्क पड़ेगा, अगर ये भी जाए तो क्या होगा। कुवैत में 46 डिग्री है आज। उफ, होता है, बहुत ज्यादा गर्मी है। मिसाल के तौर पे मैंने लिखा कि मिसाल के तौर पे खालिदा, ये देखो क्या लिखा हुआ मैंने,
یعنی وہ میرے سے اور محبت کریں. تو مثال کے طور پہ وہ میرے سے, میں نے کوڈ ورڈ میں بس لکھ دیا اور بس میں نے یہ کر دیا. اور اگر میں ڈیٹیل دوں گا یہاں پر کہ اس میں یہ خوبیاں ہیں, یہ اچھائیاں ہیں, اور اس طرح کی جو ہے نا مجھے چائے بھی بناتی رہی اور کھانا بھی بناتی رہی, اور یہ نہ کہے کہ میری مرضی. یعنی یہ چیز اس کو کہ یہ چیز میرا مرضی, یہ فلاں, یہ نہ کہے. وہ میں ڈیٹیل میں لکھوں گا دوبارہ, پھر میں بھی میگنیٹائز کروں گا. تو یعنی اس طرح کے بے مذاق میں بتا رہا ہوں, آپ یہ چیز اس طرح لکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اور دوسری بات یہ ہے کہ مثال کے طور پہ اگر آپ لکھیں گے ڈاکٹر صاحب پریزنٹ ٹینس میں لکھنا ہے نا, پریزنٹ ٹینس میں, وہ مثلا آپ لکھیں کہ لائک یو لو می مور, یعنی پریزنٹ ٹینس میں لکھیں. کوئی بھی جو گول ہے وہ آپ لوگ اپنے پریزنٹ ٹینس میں لکھیں, کیونکہ ڈاکٹر صاحب جیسے ہم کوئی گول لکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں تو پہلے ہمارے مائنڈ میں اس کی سوچ آتی ہے, تو مطلب وہ سٹارٹ ہو گیا گول ہمارا, اس پہ کام سٹارٹ ہو گیا. تو ہم پریزنٹ ٹینس میں لکھیں تو زیادہ بہتر ہے. پریزنٹ میں لکھے تو بہتر ہے کہ I want to more حلال منی. یس, اوکے, I want to more حلال منی, یا مقصد I want to more حلال رزق, اور anything you can write, no problem. کہہ رہے ہیں کہ نیکسٹ پروگرام رکھیں ہاؤ ٹو یوز میگنیٹائز باکس. میگنیٹائز باکس تو اپنے گولز لکھیں اور اس میں رکھیں بس. یس, یہ تو کوئی نہیں ہوا آج, تو وہ کریں گے نا. عبد الباسط بتا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب نیٹ کا بہت پرابلم ہے کراچی میں. وہ تو ہوتا ہے, ڈونٹ وری, پریشان نہ. اللہ انقرہ میں تو اس سے بھی زیادہ سردی ہو گئی ہوئی ہے. کتنا ہو گئے؟ 18 ہو گئے. تو ابھی تو یہاں پر بھی 18 ہوگا آئی تھنک. مے بی اس ٹائم پہ 18 ہوگا, دن میں 20 تھا. یس, ابھی یہاں پر بھی ہم جو ہے نا بیوک چک میں میں ہیں, تو یہاں پر بھی اتنا ہی ہوگا آئی تھنک. شاہد محمود صاحب پوچھ رہے ہیں باکس اٹیونمنٹ نہیں, باکس میگنیٹائز ہوگا شاہد صاحب, اٹیونمنٹ نہیں میگنیٹائز ہوگا. نہیں, یہاں پر ابھی بیوک چک میں 21 ہے. 21 ہے, تو اس کا مطلب ہے انقرہ میں مزید سردی ہے. ظاہر ہے وہ تو اس طرف ہے, یعنی صحیح, وہ اس طرف زون, یعنی وہ سائڈ جو ہے نا وہ بہت ٹھنڈا ہے. پی ایم بی ایل پہ نور الاسلام صاحب بتا رہے ہیں پی ایم بی ایل رکھیں ٹاپک. اس پہ آلریڈی کر چکے ہیں, ایچ ایم ایف پہ بھی کر چکے ہیں, نیچے جا کے آپ لوگ ڈھونڈ سکتے ہیں, یہ پروگرام آلریڈی ہو چکے ہیں. یس, آپ اس پہ ڈھونڈ لیں, آپ دیکھ لیں. سو دوستو, یعنی اگر یو وانٹ ٹو بی سکسیزفل ان اینی تھنگ لائک, تو آپ اس طریقے سے لکھیں لائک فائنینشیل چیزیں آپ ریل میں لکھیں کہ یعنی, اور بڑی یقین سے لکھیں کہ اٹ ول بی اوکے, یعنی یو کین اچیو اٹ, یعنی آپ کے ہاتھ میں ہے یہ ساری چیزیں. ایسے یقین سے لکھیں کہ یو ول اچیو دیز تھنگس. اوکے, یعنی بڑی یقین سے آپ لکھیں یہ چیزیں, تو اس کے بعد یعنی اس باکس میں رکھیں اور انشاءاللہ ہوگا. اور جب ہو جاتا ہے تو اس کو لازمی ٹک کرنا. یہ دیکھیں, اگر آپ نے ٹک نہیں کیا, یعنی فار ایگزامپل یہ دیکھیں, یہ میرا گول ہے, ٹھیک ہے, یہ میں نے لکھا ہوا ہے یہ گول. اب یہ گول میں کیا کروں گا, اس گول کا تو میں یہ تو پہلے سے میں اچیو کر چکا ہوں, تو میں یہ کروں گا, یہ دیکھیں ٹک ہو گیا, یعنی یہ دیکھیں, ٹھیک ہے, یعنی یہ میں نے ٹک کر دیا کہ یہ ہو گیا. تو اس سے آپ کو بہت سارا فائدہ ہوگا, اور آپ کا جو یعنی جو ہے وہ آٹومیٹیکلی, یہ اسپیشلی جس نے ایچ ایم ایف کیا ہے ان کو پتہ ہے, اور بہت اچھا رزلٹ ہوتا ہے اس کا, بہت اچھا رزلٹ ہوتا ہے. کوشچن آیا ہے, آئی ڈونٹ ہیو ڈائری ایٹ دس ٹائم نیدر باکس, واٹ آئی ڈو ناؤ.
वो कह रहे हैं डायरी भी नहीं है, बॉक्स भी नहीं है, अल्लाह मैं क्या आपका करूं? भला करे, अल्लाह कोई आपका चीज और मैग्नेटाइज कर सकते हैं, जैसे रिंग हो गया या ये कुछ है भी आपके पास, ये टिश्यू का बॉक्स। टिश्यू का बॉक्स करो, कोई मसला नहीं। अभी फिलहाल यही करे, बाद में जब मकसद हम मैग्नेटाइज करेंगे, कोई अच्छा चीज रखे, कीमती चीज रखें। कोई कीमती चीज, जितना कीमती चीज हो, जितना कीमती बॉक्स हो, उतना ही ज्यादा रिजल्ट मिलेगा आपको। जी दोस्तों, लेट्स स्टार्ट। ओके, यस। ठीक है। आराम से बैठ जाए, पुरसुकून बैठ जाए, रिलैक्स बैठ जाए। आंखें बंद करें और टहरी को हाथ में रखें। ओके, या फिर उसके ऊपर, यानी आपने रखे हुए उसके ऊपर दोनों हाथ रखें नीचे, और या हाथ में यूँ आप रख सकते हैं। और या अगर बॉक्स है, मिसाल के तौर पे बॉक्स है, तो बॉक्स को आप हाथ में रखें या नीचे रखें, उसके ऊपर हाथ रखें, यूँ आराम से हाथ रखें उसके ऊपर। ओके, स्टार्ट करते हैं। आराम से बैठ जाए, पुरसुकून बैठ जाए, आंखें बंद करें, रिलैक्स बैठ जाए, आंखें बंद करें। और मैं 1 से 2 3 तक गिनूंगा, 3 पे आप आंखें बंद करेंगे। नहीं, आंखें तो पहले बंद करें कि 3 पे हम स्टार्ट करेंगे। 1 2 3। You will also feel energy and betterment. सुकून, खुशी, सुकून महसूस करेंगे। And some people will feel some energy in their hands also.
اب آپ اپنے ہاتھ فری کر دیں اور ڈائری یا باکس کو ہاتھ میں نہ رکھیں، اس کو چھوڑ دیں، اس کو ٹچ نہ کریں. Now make it free your hands and do not touch the box or the diary. But your eyes must be closed. آنکھیں بند رکھیں. اور اب آپ چند گہری گہری سانس لیں اور آہستہ آہستہ آنکھیں کھولیں. Take some deep breaths and open your eyes. ماشاءاللہ اب آپ کا ہو گیا میگنیٹائز، اور اسے بھرپور استعمال کرے، اور مجھے پھر اس کا رزلٹ اگلے پروگرام میں آپ سے پوچھوں گا. اور اگلا پروگرام انشاءاللہ کس چیز پہ رکھیں گے خالدہ؟ اگلا پروگرام کس چیز پہ ہے؟ نقصہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پانی انرجائز کروا دیں، اور جو کچھ لوگوں کی وہ رہ گئی تھی، لاسٹ اٹیونمنٹ رہ گئی تھی. اٹیونمنٹ کسی کا رہ گیا تھا؟ جیسے کچھ لائٹ چلی گئی تھی، اور ہم نے ایک پروگرام بیچ میں نہیں کیا تھا نا،
इंशाल्लाह तो करेंगे. वो कुछ स्टूडेंट्स अच्छा, को एक मैसेज चंद आए हुए थे कि ठीक है. शायद हम सोच रहे थे कि स्टॉप कर दिया प्रोग्राम, तो उनके भी नहीं हुए. वो कह रहे हैं हमारे भी वो चीज़ों की अट्यूनमेंट नहीं हुई है. ठीक है, हम आपको इंशाल्लाह पोस्ट करेंगे ना, क्योंकि 2 दिन है हमारे पास. वेंसडे Yes. को होगा, पोस्ट करेंगे. ये प्रोग्राम को आप दोस्तों के साथ शेयर भी करें. इंशाल्लाह देखेंगे अगले प्रोग्राम में. दोस्तों अपना ख्याल रखें. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़.